أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم احباب ذی وقار آپ دیکھ رہے ہیں اردو آبشار اردو آبشار میں ہم آپ کو دل سے خوش آمدید کہتے ہیں پیارے دوستوں اگر آپ کو اردو آبشار چینل پسند آ رہا ہے تو لائک کمنٹ اور شیئر کریں اور اگر ابھی تک آپ نے اردو آبشار کو سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے موجود سبسکرائب والے ریڈ کلر کے بٹن کو کلک کر کے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل والے آئیکن کو بھی ضرور کلک کریں تاکہ ہم جو بھی نئی ویڈیو بنائیں تو وہ سب سے پہلے آپ کو مل جائے پیارے دوستوں اگر آپ بھی اپنے نام کا مطلب جاننا چاہتے ہیں یا نام کے پہلے حرف سے اپنا مزاج جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے نیچے اپنا نام کمنٹ کریں ہم جلد ہی آپ کے نام کی خوبصورت ویڈیو آپ کے نام کے معنی کے ساتھ بنا دیں گے اب چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف معزز ناظرین آج کی ویڈیو میں ہم اردو آبشار میں دیکھیں گے کہ رمیسا نام کا مطلب کیا ہے ناظرین رمیسا نام فی میل یعنی لڑکیوں کا نام ہے اور یہ عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہے پھولوں کا گلدستہ خوش نما خوبصورت تو ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی اگر آپ بھی اپنے نام کا مطلب جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں ہم اسی طرح کی خوبصورت ویڈیو آپ کے نام کے معنی کے ساتھ بنا دیں گے ناظرین اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کے نیچے کمنٹ کریں لائک اور شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں اور اس کے ساتھ ساتھ سبسکرائب بھی ضرور کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام نئی ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچتی رہیں ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ اللہ حافظ